بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ روزمرہ زندگی سے مسائل لے کر قرآن و حدیث کی روشنی میں ان کے آسان حل تجویز کرنے والے یوٹیوب کے سب سے بہترین چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ میں آج آپ لوگوں کے لیے بہت ہی زبردست وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں۔ میرے جن بھائیوں اور بہنوں کو بہت زیادہ کھانسی ہے، یا ہمارے گھر میں ہماری مائیں اور ہمارے بڑے بزرگ جن کو اکثر کھانسی رہتی ہے اور وہ ڈاکٹروں اور حکیموں سے بھی علاج کروا چکے ہیں اور ڈاکٹری میڈیسن کھا کر بھی وہ تنگ آ چکے ہیں، تو وہ یہ میرا وظیفہ آزمائیں تو انشاءاللہ جیسی بھی کھانسی ہوگی وہ اس عمل سے ٹھیک ہو جائے گی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے۔ میرے بہنوں اور بھائیوں، اللہ تعالیٰ کے کلام میں بہت ہی شفا ہے۔ میں آپ کو قرآن میں سے ایک چھوٹا سا عمل بتاؤں گا، اس کو کرنے سے آپ کی کھانسی بالکل ختم ہو جائے گی اللہ تعالیٰ کے حکم سے۔ اگر کسی کو بہت زیادہ کھانسی آتی ہے تو وہ سورۃ یاسین کی ایک چھوٹی سی آیت ہے، آپ نے اس آیت کو سورۃ یاسین کی 48 نمبر آیت ہے، وہ آیت یہ ہے: سلام قولا من رب الرحیم۔ اس آیت کو آپ نے 41 مرتبہ پانی پر پڑھ کر وہ پانی پی لینا ہے، انشاءاللہ آپ کی کھانسی بالکل ختم ہو جائے گی۔ یہ بہت زیادہ مجرب عمل ہے۔ اور اگر کسی کو کالی کھانسی ہو تو وہ 7 دن تک 41 مرتبہ سورۃ علم نشرح کو پانی پر دم کر کے پی لے اور اسی سورت کو لکھ کر گلے میں ڈال لے، انشاءاللہ تعالی یہ کھانسی بالکل اللہ تعالیٰ کے حکم سے ٹھیک ہو جائے گی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔